نور سخن نور بدن نور دل نور عدم نور کمر نور نظر نور جس گھر میں تیرا ذکر کرے لوگ گھر نور فلو کر بابا جس گھر میں تیرا ذکر کرے لوگ گھر نور جن کے سائیں سا پیارا ہتھ متھے کیو ان مرشد سا جن کے پیارا ہتھ متھے کیو ان مرشد جو واسطو تھو ہو جس گھر میں تیرا ذکر کرے لوگ وہ گھر نور سبھی پڑھو صلی اللہ علیہ گیا یا رسول اللہ وسلم علیہ گیا حبیب اللہ حد مت کرے صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ حضور مرشد کریم جی حکم جی مطابق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جی آمد جی مناسب ثنا شریف پیش کندس پر سبھی ملی کرے پڑھجو ہڈے خیال ہو جائے جشن آمد رسول اللہ اللہ جشن آمد رسول اللہ اللہ بی بی آمنہ کے پھول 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 اللہ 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 بی آمنہ کے بول اللہ اللہ ادائی چھا تو کریں ہکڑو بند بیو کھلے بیو بند ٹرو کھلے یہ نہ کر بابا سیٹ کرے نہیں ہت مت کرے بی بی آمنہ کے بول اچھا ماں بی بی آمنہ کے پھول تو متھے آواز سے چاہو اسا ملا دی آئیوں نے ہت مت کرے اللہ ہی اللہ متھے آواز سے بی بی آمنہ کے پھول اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ ہت مت کرے متھے آواز سے بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد با دلدار کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا نور کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا داتا کی آمد داتا کی آمد داتا کی آمد آئی آواز نہ آئیو داتا کی آمد حضور مرشد کی آمد جی جتنے خوش آئے اترے مت آواز سچا چو ہت مت کرے داتا کی آمد داتا کی آمد مرحبا حضور کی آمد باپ نور کی آمد مرحبا آقا کی آمد آقا کی آمد مرحبا داتا کی آمد مرحبا مکی کی آمد مرحبا مدنی کی آمد مرحبا مرشد کی آمد مرشد کی آمد مرحبا مرشد کی آمد مرحبا مرشد کی آمد کوئی لب خاموش نہ رہے ہاتھ مت کریں مرشد کی آمد مرشد کی آمد مرحبا مرشد کی آمد مرحبا جب کے سرکار تشریف لانے لگے چو سبحان اللہ جب کے سرکار تشریف لانے لگے روغ لباں بھی خوشیاں منانے لگے ہر طرف نور کی روشنی چھا گئی مصطفیٰ کا ملے زندگی مل گئی اے حلیمہ تیری گود میں آ گئے دونوں عالم پہ رسول اللہ ہی اللہ دونوں عالم پہ رسول اللہ ہی اللہ ہت مت کرے دونوں عالم پہ رسول اللہ ہی اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ
جب دکھایا گیا ایڈی تو سونی صورت ہوندی مٹھے محمد جی اے بھی مٹھے محمد جو بچو آ چو نا سبحان اللہ کیڈی سونی صورت آ جن جے دل چ ٹھائے تھی وہ ہتھ کھڑی چا تو سبحان اللہ چہرے مصطفی جب دکھایا گیا جب حضور کا چہرہ دکھایا گیا سمجھو تو اردو جب حضور کا چہرہ دکھایا گیا پوچھا کیو سبحان اللہ چوڑا گال سمجھ میں چپو گال سمجھ میں چپو چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا اور جھک گئے تارے اور چاند شرما گیا جھک گئے تارے اور چاند شرما گیا آمینہ دیکھ کر مسکرانے لگی ہوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی آمینہ بی بی سب سے یہ کہنے لگی دعا ہو گئی قبول اللہ ہی اللہ دعا ہو گئی قبول اللہ ہی اللہ مجھے وہاں سچو دل ٹھوڑی بجے دعا ہو گئی قبول اللہ ہی اللہ دعا ہو گئی قبول اللہ ہی اللہ شادیاں نے خوشی سے بجائے گئے اور شادی کے نغمے سب کو سنائے گئے شادی کے نغمے سبھی کو سنائے گئے ہر طرف شور سلے ادا ہو گیا پیدا آج حبیب خدا ہو گیا پھر تو جبریل نے بھی یہ اعلان کیا یہ خدا کے ہے رسول اللہ ہی اللہ یہ خدا کے ہے رسول اللہ ہی اللہ جو کو چاہے مرشد راضی تھی نا ہاتھ مت کرے چاندو اللہ ہی اللہ ہاتھ مت کرے یہ خدا کے ہے رسول اللہ ہی اللہ یہ خدا کے ہے رسول اللہ ہی اللہ پڑھو لا الہ حسین اور حسن نعرہ حیدری مرشد حسین علی چاہے تو ہاتھ مت کرے نعرہ حیدری نعرہ حیدری مرشد حسین ہاں جن کے پیارے نواسے حسین اور حسن جن کے پیارے نواسے حسین اور حسن اور جن کے گھر والے کہلاتے ہیں پنجتن نچائی سبحان اللہ یار پنجتن جا غلام آئے تو ہاتھ مت کرے جن کے گھر والے کہلاتے ہیں پنجتن اور جس نے مکے مدینے کو چمکا دیا آنے چونا سبحان اللہ آخری سبحان اللہ جس نے مکے مدینے کو چمکا دیا اور جس نے جمبر شریفی کو چمکا دیا نور ہی نور عالم میں پھیلا دیا نور ہی نور عالم میں پھیلا دیا جن کے داماد ہے مالا مشکل کشا جن کی بیٹی ہے بطول اللہ ہی اللہ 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 بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ جس نے آمد رسول اللہ ہی اللہ
اللہ بی بی آمینہ کے کھول اللہ ہی اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ لا اله الا الله